अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक दरवेश और आप जानते हैं कि दुनिया ज़िंदगी बड़ी चैलेंजिंग है। बड़ी हर्डल्स हैं, बड़ी मुश्किलात हैं, बड़े मसाइल हैं और जब से हज़रत इंसान ने इस दुनिया पे इस कुर्रा अर्ज़ पे कदम रखा है, या कहें कि जितनी भी एक इंसान की ज़िंदगी है, बहरहाल उसके अंदर अनप्रिडिक्टेबल गैर मुतवक्को जो चीज़ें हैं वो जन्म लेती रहती हैं और हज़रत इंसान के लिए मसाइल, मुश्किलात, हत्ता के मसाइब पैदा करती रहती हैं। तो एक इंसान जो है वो उसके लिए अब वो इनसे भाग नहीं सकता। वो ना तो इस दुनिया को छोड़ सकता है और ना ही इस ज़िंदगी को कि जब तक ये कायम है। और जो छोड़ने की जो ज़िंदगी को छोड़ने की जो ऑप्शन है वो है बड़ी, कह लें कि नापसंदीदा, इंतहाई नापसंदीदा, माई मीन सुसाइड। अब हमने क्या करना है कि हमने इस दुनिया के अंदर जीने का ढंग सीखना है और तरीक़ा सीखना है। और हमें क्या करना है, हमें चैलेंजेस को, मुश्किलात, मसाइल को फेस करने का गुर सीखना है, तरीक़ा-ए-कार सीखना है। यही आज का हमारा मौज़ूए बहस भी है। हमेशा की तरह एक बहुत शानदार आर्टिकल का इंतख़ाब किया है। इस आर्टिकल को शामिल करने का मकसद ये है कि एक एक्सपर्ट की जो राय है, माहिराना राय जो है, वो हमारी गुफ्तगू के अंदर शामिल हो जाए, ताकि बल्कि हमारी गुफ्तगू उसी के गिर्द जो है वो रोटेट करे, उसी के गिर्द घूमें, उसी पे मुहीत हो। मकसद ये है कि हमारी जो बात है वो ज़्यादा ऑथेंटिक और ज़्यादा वैलिडेटिंग बन जाए। आज हमने जिस आर्टिकल का इंतख़ाब किया है, उस आर्टिकल का उन्वान है 10 वेज़ टू डेवलप अ वॉरियर माइंडसेट। 10 वेज़ टू डेवलप अ वॉरियर माइंडसेट बेस्ड ऑन जापानीज़ फ़िलॉसफ़ी। ये जापानीज़ फ़िलॉसफ़ी जो है वो उस पे बेस करता है। हाँ जी, क्या बेस करता है? 10 वेज़ टू डेवलप वॉरियर माइंडसेट, यानी एक जंगजू का जो जंगजू की ज़हनियत है वो हमने डेवलप करने के 10 तरीके। एक जंगजू की ज़हनियत पैदा करने और डेवलप करने के 10 तरीके, और ये है जापानीज़ फ़िलॉसफ़ी के मुताबिक। इस बहुत ही शानदार आर्टिकल के मुसन्निफ़ हैं जस्टिन ब्राउन। जस्टिन ब्राउन एक जाने-माने रिसर्चर हैं, एक जाने-माने मुसन्निफ़ हैं। इनके काम को बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता है और आज का इनका आर्टिकल भी यकीनन आपको, जब उनके बताए हुए 10 तरीक़ों पे बात होगी, बहुत मुख्तसर आपको बड़ा लुत्फ़ आएगा। आइए देखते हैं कि वो कौन से ऐसे जापानीज़ फ़िलॉसफ़ी के मुताबिक 10 तरीके हैं कि एक जंगजू की ज़हनियत हम अपने अंदर पैदा कर लें, ताकि ये जो मसाइल और मसाइब हैं ये हमारे लिए ज़्यादा परेशानी और मसला क्रिएट ना करें। सबसे पहली बात वो ये कहते हैं जस्टिन ब्राउन, वो कहते हैं एम्ब्रेस चैलेंजेस। सबसे बात वो जापानीज़ फ़िलॉसफ़ी के मुताबिक ना कि 10 बातें जो हैं वो कहते हैं जी एम्ब्रेस चैलेंजेस। जो मसाइब और मुश्किलात हैं, जो ट्रबल्स और चैलेंजेस हैं, जो रुकावटें हैं, आप उनसे भागें नहीं, उनको सीने से लगाएं कि वेलकम, वेलकम, वेलकम। ठीक है जी। और मुझे खुशी है आपके आने से। मैं आपको फेस करना, आपसे निमटना, आपको कह लें कि मैनेज करना मैं जानता हूँ। एम्ब्रेस चैलेंजेस, ये पहला है उस वॉरियर माइंडसेट को डेवलप करने का पहला असूल। और दूसरा क्या है, वो कहते हैं डेवलप सेल्फ डिसिप्लिन। वो ये कहते हैं कि सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ डिसिप्लिन, सच पूछें तो 100 बातों और हज़ार बातों की एक बात है। आप यकीन कीजिएगा कि जिस इंसान के अंदर एक बात आ जाती है, जो एक ही बात को अपने अंदर पैदा और क्रिएट कर लेता है, समझें उसने सब कुछ क्रिएट कर लिया, और अगर इस एक को ना किया पैदा तो कुछ भी पैदा नहीं किया। ये इस कदर अहमियत की हामिल बात है कि जिसे कहा जाता है सेल्फ डिसिप्लिन।
دو باتیں ہوگی۔ تیسری بات وہ یہ کہتے ہیں، تیسری بات کون سی ہے؟ کہتے ہیں نیور اسٹاپ لرننگ، نیور اسٹاپ لرننگ۔ یہ جو سیکھنے کا عمل ہے نا، کبھی بھی کبھی بھی کبھی بھی آپ اس کو منقطع نہ کریں، کبھی بھی آپ اس کو بیک برنر پہ نہ ڈالیں، ہمیشہ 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 سیکھتے رہیں، اور جب تک کہ ہماری جان کے اندر جان ہے، جن چیزوں کی ضرورت ہے ان کو سیکھیں اور سیکھتے رہیں، نیور اسٹاپ لرننگ۔ چوتھی بات جو ہے وہ ایک جنگجو کی ذہنیت ڈیولپ کرنے کے لیے وہ کہتے ہیں پریکٹس مائنڈ فلنس۔ یہ مائنڈ فلنس بھائی کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے لمحہ موجود کے اندر رہیں، یہاں پہ اپنی توجہ اور توانائی مرکوز کریں۔ ماضی میں جو کچھ ہوا آپ اس سے سبق سیکھ کے بس اس کے بعد اس کو بند کر دیں، اس میں پچھتاوے نہ کریں، سبق سیکھیں اور جہاں پہ غلطی ہوئی اس کی معافی تلافی کر لیں، اس کے بعد ختم، اس کو بند کر دیں۔ مستقبل کے اندیشوں سے باز رہیں، البتہ مستقبل کے بارے میں اچھی پلاننگ کر لیں، اور اس کے بعد آپ نے لمحہ موجود، ہم نے لمحہ موجود کے اندر رہنا ہے، ہم نے ایبسنٹ مائنڈڈ نہیں ہونا، نہ ماضی کے اندر نہ مستقبل کے اندر، ہم نے لمحہ موجود کے اندر رہنا ہے۔ پریکٹس مائنڈ فلنس، میڈیٹیشن وغیرہ کر لیں، اور یہ بھی یعنی مراقبہ وغیرہ بہت اچھی بات۔ صلاح جو ہے وہ نماز جو ہے۔ آگے کہتے ہیں پانچویں بات، ایک جنگجو کی ذہنیت پیدا کرنے کے لیے کلٹیویٹ گریٹیٹیوڈ۔ یہ جو شکر گزاری والا جو ہے نا رویہ، شکر گزاری والا رویہ اپنا لیں، اس سے یقین کریں جو بھی انسان شکر گزاری والا رویہ اپناتا ہے خوش و خرم رہتا ہے، پروڈکٹیو رہتا ہے۔ شکر گزاری کس کی کرنی ہے؟ اللہ رب العزت کی کرنی ہے، اپنے والدین کی کرنی ہے، جن لوگوں نے ہمارے ساتھ نیکی بھلائی کی ان کی کرنی ہے، اور معاشرے کی کرنی ہے، اور ہم نے ایسی باتیں تلاش کرنی ہیں کہ جو ہمارا شکر گزاری والا کہہ لیں کہ رویہ ہمارے اندر ڈیولپ کرنے میں مدد دیں۔ آگے وہ بات جو ہے وہ یہ کہتے ہیں، چھٹی بات کہتے ہیں بلیو ان یور سیلف۔ آپ اپنے آپ پہ بلیو کریں، اپنے آپ پہ بلیو کریں، در حقیقت اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں پہ بلیو کریں کہ خالق و مالک نے مجھے بہت سارے وسائل، اور بے شک کہ وہ میں اگر نیگیٹو ہو جاؤں تو ایک بھی نظر نہیں آتا، پازیٹیو ہو جاؤں تو بہت سارے وسائل اللہ نے دیے ہیں، اور مجھے بہت ساری صلاحیتیں دی ہیں، بہت کچھ دیے ہیں۔ آئی بلیو ان اللہ سبحانہ و تعالیٰ، آئی بلیو ان مائی سیلف۔ مجھے اللہ کی دی ہوئی کہہ لیں کہ جو ٹیلنٹس اور جو صلاحیتیں ان پہ بھروسہ ہے، اور اللہ رب العزت پہ بھروسہ ہے۔ بلیو ان یور سیلف۔ ساتویں بات وہ یہ کہتے ہیں ایوری باڈی ریسپیکٹ ایوری باڈی۔ ہر بندے کی عزت کریں، نہ صرف یہ کہ اپنے کہہ لیں کہ جو سپیریئرز ہیں یا اپنے جو حلیف ہیں، بلکہ سب کی عزت کریں، حتیٰ کہ اپنے دشمنوں کی عزت کریں۔ ریسپیکٹ ایوری باڈی، یقین کریں 1 کروڑ روپے کا اصول ہے، 1 کروڑ روپے کا اصول ہے، سارے ایک سے بڑھ کر ایک ہیں۔ اور آگے آٹھویں بات کہتے ہیں ایکسیپٹ فیلئر، یعنی آپ یہ نہ کہیں یار نتائج کو قبول کریں، اگر نتائج غلط آ گئے ذمہ داری لیں اور نتائج کو قبول کریں اور ان کو بہتر کرنے کا مصمم ارادہ کریں۔ آگے چلتے ہیں جی۔ اگلی بات وہ یہ کہتے ہیں اسٹے ہمبل، اسٹے ہمبل۔ آپ جو ہے اکڑ پن نہ رکھیں، آپ کہہ لیں کہ جو ایروگنس ہے، جو بوسٹنگ ہے، جو بریگنگ ہے، یعنی جو آسٹنٹیشن ہے، یعنی نمود و نمائش کرنا، چھچھورا پن جو ہے، اور جو تکبر جو ہے، اور جو بدتمیزی ہے، ہرگز ہرگز بھی نہیں کرنی، بلکہ عاجزی اور انکساری اپنانی ہے۔ 10ویں بات کہتے ہیں بی فیئرلیس۔ آپ فیئرلیس بنیں، آپ بے خوف بنیں، اللہ رب العزت سے ڈریں اور کسی ہستی سے نہ ڈریں۔ اللہ رب العزت ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ کے لیے، ساری چیزیں فانی ہیں، ساری چیزیں بڑی ان کی حقیر سی، سارے انسان کی بڑی حقیر سی اس کی ابتدا ہے، اور بڑی حقیر سی اس کی انتہا ہے کہ کیڑوں نے اس کے جسم کو کھا جانا ہے۔ تو لہٰذا کوئی انسان ایسا نہیں ہے، کسی انسان سے نہ ڈریں، صرف اللہ رب العزت کی ذات سے ڈریں۔ آپ یقین کریے میں نے اتنا شاندار آرٹیکل بہت قلیل ہی دیکھے ہوں گے، اتنا شاندار آرٹیکل ہے، اور اس کا عنوان ہے کہ 10 ways to develop a warrior mindset based on Japanese philosophy۔ یہ بہت ہی شاندار آرٹیکل جو ہے اس کے مصنف ہیں جسٹن براؤن، جو کہ ایک جانے مانے ریسرچر اور محقق ہیں۔ جزاک اللہ۔